बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ सकाफ़ यासिर। चीफ़ ऑफ़ द आर्मी स्टाफ जनाब आसिम मुनीर साहब ने जो है वो तमाम के तमाम लोगों को दौड़ें लगवा दी हैं, चाहे वो हुकूमत में हों, चाहे वो खिलाड़ी हों या एडमिनिस्ट्रेशन में हों या फिर गैर कानूनी धंधा करने वाले लोग हों। तमाम के तमाम जो है इस वक्त उनकी दौड़ें लगा रखी है। इस आर्मी चीफ़ की जो स्ट्रेटजी, जो इंटरवेंशन की जो तरीक़ाकार है वो दूसरों से कई मुख्तलिफ है। उन्होंने ऐसे इक़दामात किए हैं जो कि पाकिस्तान के इंटरेस्ट के लिए हैं, किसी मखसूस ग्रुप या किसी ज़ात के लिए नहीं, बल्कि पाकिस्तान के इंटरेस्ट के लिए उन्होंने बड़े ज़बरदस्त किए। आपने देखा होगा, शायद ख़बरों में भी देखा हो और अखबारात में भी देखा हुआ होगा, सोशल मीडिया पे भी देखा होगा कि ज़बरदस्त किस्म की ट्रेनिंग चल रही है काकुल में पाकिस्तान क्रिकेट टीम की जो स्क्वाड है, जिनका आने वाले वक्तों में जो है वो न्यूजीलैंड के साथ और दूसरी टीमों के साथ साथ जो है वर्ल्ड कप आने वाला है अमेरिका में, वेस्ट इंडीज़ में जो खेला जाएगा, उसके लिए पाकिस्तान टीम की जो तैयारी की जा रही है वो काकुल भी की जा रही है। और याद रहे कि एबटाबाद का जो इलाका काकुल है, यूनियन काउंसिल काकुल ऐसी जगह है जहाँ पर मैं इस वक्त उसके बड़े करीब बैठा हुआ हूँ, काकुल में ही बैठा हुआ हूँ। मेरा घर चूँकि PMA के बिल्कुल करीब है, तो ये पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी की वो जगह है जहाँ पर पाकिस्तान के तमाम ऑफिसर्स यहाँ से ट्रेन होकर जाते हैं। वो जिस वक्त भी कोई ऑफिसर पाकिस्तान आर्मी में भर्ती होता है तो वो यहाँ से लॉन्ग कोर्स या शॉर्ट कोर्स कंप्लीट करने के बाद जो है वो आगे जाता है। तो यहाँ पर बड़ी सख्त किस्म की रिगोरियस किस्म की जो ट्रेनिंग होती है वो दैट इज़ ऑलवेज बीइंग कंडक्टेड इन PMA काकुल। यहाँ पर जो है फिज़िकल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भी है एक, जहाँ पर जो है वो फ़ौज के दीगर जो सिपाही या ऑफिसर्स होते हैं उनकी फ़िज़िकल ट्रेनिंग के हवाले से यहाँ पर काम किया जाता है। तो चूँकि जो सुस्ती और जो काहली पाई जाती थी पाकिस्तान क्रिकेट टीम में, वो सारी की सारी यहाँ पर आकर ख़त्म हो गई। यहाँ तक कि जो पाकिस्तान क्रिकेट टीम के जो खिलाड़ी थे वो 2 किलोमीटर की रेस भी नहीं दौड़ सक रहे थे। कोई कह रहा मेरा घुटने में तकलीफ़ है, कोई कह रहा था मेरी कमर में दर्द है, और कोई कह रहा था हम अभी इंजरी से निकले हैं तो हम ये रेस अफोर्ड नहीं कर सक रहे, और ज़्यादा से ज़्यादा 1.5 किलोमीटर की जो है वो रेस मुकम्मल कर सके, लेकिन स्टेमिना ही उनका बिल्कुल नहीं था। और इसके अलावा उनकी बड़ी सख्त किस्म की फ़िज़िकल एक्सरसाइज हो रही है, उनको जिम में वहाँ पर जिम के अंदर ट्रेनिंग दी जा रही है, मुख्तलिफ़ किस्म की गेम्स कराई जा रही, सारी उनकी सुस्ती और काहली निकाली गई है। और आप देखिएगा कि अब ये वर्ल्ड कप भी जीत सकेंगे। क्यों चीफ ऑफ द स्टाफ ने ये जो है वो मोहसिन नकवी साहब को बोर्ड का चेयरमैन बनाया और उन्होंने उनके लिए ट्रेनिंग टेस्ट की कि काकुल में के बाद में एक पाकिस्तान PCB का एक सेटअप भी है, यहाँ पर आकर मैचेस होते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की ट्रेनिंग होती है। लेकिन इस तरह की फ़िज़िकल और मेंटल और साइकोलॉजिकल जो ट्रेनिंग है, इससे पहले पाकिस्तान क्रिकेट टीम की नहीं हुई, जो पहली दफ़ा हो रही है काकुल के अंदर, जहाँ पर PMA मौजूद है, जहाँ पर फिज़िकल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट मौजूद है। तमाम आर्मी के ऑफिसर्स यहाँ से ट्रेन होकर जाते हैं, तो उनकी फ़िज़िकली जो उनकी जो मेंटली स्ट्रेंथ है वो बनती है, वो यहाँ पर किया जा रहा है। और ये सिर्फ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ या पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साथ नहीं हो रहा, बल्कि ये पाकिस्तान के तमाम इदारों के साथ हो रहा है। वज़ीर आज़म साहब भी बिल्कुल ठीक होकर बैठे हुए हैं और ज़बरदस्त किस्म का परफॉर्म कर रहे हैं तमाम इदारों के साथ, तमाम सूबों के साथ, हर इंस्टीट्यूशन के साथ और एम्बेसीज के साथ, और हर इशू को वो पर्सनली देख रहे हैं। कहीं चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ से मिल रहे हैं, कहीं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मिल रहे हैं, कहीं जो है वो एम्बेसडर, चाइना के एम्बेसडर से मिल रहे हैं, कहीं सूबों के वज़ीर आला से मुलाकात कर रहे हैं, कहीं गवादर में जाकर लोगों को जो है वो चेक तकसीम करे, जहाँ हो सकता है अपनी एफर्ट लगाएं और काम करें। देखा होगा यही वो डंडा था चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ का, जिसकी वजह से स्मूथ ट्रांजैक्शन का जो प्रोसेस था वो मुकम्मल किया गया। यानी कि वज़ीर आज़म के हल्फ के दौरान पिछला वज़ीर आज़म आउटगोइंग जनाब अनवर हक काकर साहब साथ बैठे हुए थे और हल्फ लिया जा रहा था। प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जिस वक्त आसिफ अली जरदारी का हल्फ हो रहा था, तो जाने वाले आउटगोइंग प्रेसिडेंट जो है वो आरिफ अलवी, जो कि हमेशा इनकी मुखालफत कर रहे थे, वो भी साथ बैठे हुए थे। जो मज़ाहमत मुखालफत करने वाले थे वो भी साथ, उनको वो भी बैठने पर मजबूर थे और उन्होंने भी जो है स्मूथ ट्रांजैक्शन का प्रोसेस वहाँ से मुकम्मल कराया। यही नहीं, आप मजीद आगे कि जो SIA की जो मीटिंग हुई है, जो स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल है, जिसमें चारों सूबों के वज़ीर और चीफ ऑफ स्टाफ और कुछ सीनियर वज़ीरा और वज़ीर आज़म उसको चेयर करते हैं, उसमें अच्छे बन जो मज़ाहमत और जो है वो सख्त किस्म की गुफ्तगू कर रहे थे, जो देख की बात कर रहे थे और जो कह रहे थे कि भाई धांधली शुदा हुकूमतें और ये हो गया और वो, सारे के सारे अच्छे बच्चे बनकर साइड पे आराम से बैठे हुए थे और साफ सुथरे कपड़े पहनकर हाथ जोड़कर हाथ बांध कर जो है मीटिंग कर रहे थे।
کہ پاکستان میں یہ بہتری ہو سکتی ہے اور ایسے ہو سکتا ہے ویسے ہو سکتا ہے. اور SIFC کے بعد جو ہے جو سیکیورٹی کی صورتحال ہوئی اس میں بھی ان لوگوں کو آن لائن لیا گیا اور بڑے تمام کام کا جو ہے اپنے آن لائن میٹنگ بھی انہوں نے اٹینڈ کی جو اٹینڈ نہیں کر سک رہے تھے. اور انہوں نے اپنے اپنے صوبے سے اپنے اپنے علاقوں سے جو منسٹری آف انٹیریئر کے حوالے سے جو خدشات تھے جو معاملات تھے جو سیکیورٹی جو کنسرن نکل رہے تھے اس پر بھی بات چیت ہوئی اور بڑے اچھے بچے بن کے سارے کام کر رہے تھے. پھر آپ دیکھ لیں کہ ECC جو کہ اکنامک کوارڈینیشن کونسل ہے جو کہ صوبوں میں جو آپ کا NFC وارڈ ہے اس پہ بھی وہ کام کرتی ہے اور پھر ڈسٹرکٹ بھی کام کرتی ہے جو اکنامک پالیسی اس کو وہ کر رہی ہوتی ہے. اس میں کتنے اچھے بچے بن کر چاروں صوبوں کے وزیر اعلیٰ جنرل رانی صاحبہ بھی پنجاب کی جو بادشاہ سمیتی تھی وہ یہاں پہ بھی بالکل شرافت سے بیٹھی. علی امین گنڈا پور صاحب جو کہ ہر وقت تڑیاں لگا رہے تھے وہ بھی بڑی شرافت سے بیٹھے ہوئے تھے. مراد علی شاہ صاحب بھی اور مفتی صاحب تو خیر وہاں پر موجود تھے لیکن میرے لیے چیف منسٹر صاحب سارے معاملات کو ٹھیک کر رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا جو بلیک مارکیٹ تھی وہ بھی اسی ڈنڈے سے ٹھیک ہوئی ہے کہ پشاور میں اللیگلی اغوانی جو ہیں وہ چوک یادگار میں کھڑے ہو کر سیل آؤٹ کیا کرتے تھے ڈالرز کو اور اس کی سیل پرچیز کا کام کر رہے تھے. اللیگل بلیک مارکیٹ اب اس کے بعد بڑی کوشش کی لیکن وہ ختم ہوئی. ایران سے جو اسمگلنگ رہی تھی پیٹرول کی اور دوسری قیمتی اس کو کریک ڈاؤن کیا گیا. ایون کہ آرمی کے انوالو لوگوں کو وہاں پر آئیڈینٹیفائی کر کے ان کو سزا دے دی گئی. اس کے علاوہ بھی جتنے بھی آپ کی بلیک مارکیٹنگ ہو رہی تھی جتنا آپ کی کرپشن ہو رہی تھی اس کے پیچھے جتنے لوگ چھپے ہوئے تھے ان کو نکال کر ان کو جو ہے نا وہ پکڑا گیا ہے. وہ ساری چیزیں سموتھ میں آئی ہیں. اور ابھی بھی بجلی کے چوروں کی اور گیس کے چوروں کی جو بات ہو رہی ہے اور آج بھی جو میٹنگ ہوئی اس میں بھی بات ہوئی ہے. اور چیف آف دی آرمی نے سب ہو رہی ہے کہ کس طریقے ساری چیزیں بالکل سموتھلی چل رہی. اب آپ ہوں گے کہ بھئی جو عدلیہ سے بھی آپ دیکھیں کہ کتنا خطرناک قسم کا خط لکھا گیا جس پہ جو ہے کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. اس سے پہلے 2 خط لکھے کیوں اس کو کہا ایکسپوز نہیں ہوا لیکن اس دفعہ انہوں نے میڈیا میں دیکھ کر ایکسپوز کر کے اور ایک بڑا ہائپ بنا کر انہوں نے پیش کیا. اور اس کے باوجود جو ہے وہ حاضر 6 ججوں کے لیے ایک ریٹائرڈ جج کو ڈھونڈ کر جو ہے وہ کمیشن بنایا جائے گا اور کیا ہونا چاہیے لیکن اس کو کچھ نہیں کر. تو ڈنڈے کی قوم ہے ڈنڈے سے بڑی حد تک سیدھی ہو گئی ہے. وزیر اعظم اور جو چیف جسٹس آف پاکستان تھے وہ بھی خوش گپیاں لگا رہے تھے کہ یار بیٹھے ہیں گپ شپ لگاتے ہیں دیکھتے ہیں کیا ہو سکتا ہے کیا نہیں ہو سکتا. بہتر یہ ہے کہ آپ ہمیں ٹیکسز دے دیں. جیسے کہ خواجہ آصف صاحب نے بڑی دلچسپ قسم کی جو ہے وہ ٹویٹ دی ہے. انہوں نے کہا کہ بھئی اربوں روپے جو ہے وہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ جیسے اور یہ باقی اگر کریں تو ہمارے سے مشکلات حل ہوتی ہیں. تو وہ بھی سپریم کورٹ پہ کچھ ہائی کورٹ پہ اور دیگر اداروں پہ تو وہ بھی وہ کیوں نہیں دیتے بھئی آپ ہمیں وہ دو پھر ہم آگے بات کریں گے. تو دلچسپ صورتحال یہ ہے کہ ڈنڈے کی قوم ڈنڈے سے ہی سیدھا ہوتی ہے. چاہے وہ کھلاڑی ہوں یا وہ اناڑی ہوں یا وہ سیاست کے چیمپئن ہوں سارے کے سارے چاہے وہ اسکائپ پر بیٹھ کر آن لائن میٹنگ کر رہے ہوں اس وقت بھی وہ بہترین قسم کی شرافت دکھا رہے ہیں. چاہے وہ اپنا حصہ مانگ رہے ہوں تب شرافت سے چاہے کرنے کا اس وقت چائنیز ان کے امبیسڈر کو پاکستان میں تحفظ دینا بھی وہ سارے ہو جاتے ہیں. یہاں سے موسیقی صاحب جاتے ہیں ان کو دروازے سے باہر سے آ کر ان کو ویلکم کیا آئیں جناب آئیں ویلکم ٹو خیبر پختونخوا گورنمنٹ پشاور میں. اور وزیر اعلیٰ اٹھا کر اور بڑے اچھے جو ہے ان سے کر کے مفاد سیکیورٹی پہ کوئی کمپرومائز ہوگا. یہ سارے ڈنڈے کا ہے کسی اور چیز کا کم نہیں ہے. کوئی شخص اس وقت تک کام نہیں کرتا جب تک ڈنڈا نہ ہو کیونکہ اسکول میں ہمیں یہ پڑھایا جاتا ہے بتایا جاتا ہے بچوں کو کہ اگر آپ نے ہوم ورک نہیں کیا تو آپ کو مار پڑے گی. اگر آپ صبح دیر سے آئیں گے تو آپ کو مار پڑے ڈنڈا دکھا کے. ورنہ کون بچہ صبح جلدی اٹھ کے اسکول آنا چاہ رہا ہوتا ہے. ہمارے زمانے میں تو ڈنڈا بہت ہی چلتا تھا. بہت سے اسکولوں میں ڈنڈا کم ہو گیا یا ختم ہو گیا لیکن اسکولوں میں یہی ہوا کرتا تھا کہ ڈنڈے کے زور پہ جو بچہ اسکول سے لیٹ آئے گا وہ مار کھائے گا. زیادہ چیخے گا چلائے گا وہ مار کھائے گا. کرے گا تب مار کھائے گا. زیادہ گا تب مارے گا تو مارے گا. بچوں کے ساتھ دوسرے بچوں کے ساتھ مس بہیو کرے گا کسی کو تڑی جڑی لگائے گا تو وہ ڈنڈے کا زور ہوتا تھا جس کی وجہ سے سارے جاتے تھے اور کہتے تھے نہیں آئندہ ہم نہیں کریں گے. اور ابھی بھی نہیں کرتے اللہ ہماری.
تو یہ وہ ڈنڈے کی کوپ جس کو چیف آرمی اسٹاف نے بالکل سیدھا کر کے رکھا ہو. اگر یہ 1.5 سال ایسے ہی رہے میں سمجھتا ہوں ہمارے 90% معاملات حل ہو جائیں گے، کیونکہ سسٹم ہے نا اس کو ٹھیک کرنا بڑا ضروری ہے. اور ٹرکل ڈاؤن افیکٹ اسی کسی طرح آئیں گے کہ یہ بیڈ گورننس کو گڈ گورننس کنورٹ کیا جائے، جس میں بہت سے اقدامات ابھی چیزیں کی ہیں وہاں سے سینٹ سے چیزیں اپروو ہوں گی، اور پھر اس کے بعد ایڈمنسٹریشن میں آئیں گی. بہت سے آپ کے وائٹ کالر جو میں سمجھتا ہوں کہ مسائل کی جڑ بھی ہیں، ہمارے جو بیوروکریٹس ہیں، ان کو سیدھا کرنے کی بڑی سخت ضرورت ہے. اور اس پہ بھی آرمی چیف صاحب ضرور ڈنڈا لے کر ان پہ بھی ذرا چلائیں گے، ان کو ٹھیک کریں گے. دیکھتے ہیں کہ ابھی کئی اقدامات ہیں جو کہ کرنے کے ہیں اور وہ ہونے بھی آگے ہیں. آپ دیکھ لیں کہ اگر کوئی قانونی معاملات ہیں تو اس میں بھی ڈنڈے کی وجہ سے وہ بھی بڑے حد تک ٹھیک ہو رہے ہیں، بہتر ہو رہے ہیں. اگر سپورٹس کے معاملات ہیں تو وہ بھی ڈنڈے کی وجہ سے ٹھیک ہو رہے ہیں، اور میڈیکل معاملات ہیں تو وہ بہت اچھے ہیں. انٹرنیشنل معاملات ہیں وہ بھی ٹھیک ہو رہے ہیں، جو آپ کے ایڈمنسٹریٹو چیزیں وہ بھی ٹھیک ہو رہی ہیں، جو میٹرز ہیں وہ بھی امپروو ہو رہے ہیں، فیصلہ سازی بھی بہتر ہو رہی ہے. تمام کا تمام رمضان میں بھی سارے اچھے بچے بن کر بالکل نہا دھو کر صاف ستھرے کپڑے پہن کر اور خوشبو کر وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. اور چیف آرمی صاحب بالکل سائڈ پہ خاموش سے دیکھ رہے ہوتے ہیں کیا کر رہے ہو آپ لوگ، اور سارے انتہائی تمیز سے اور بڑی محتاط طریقے سے اپنی تجاویز دے رہے ہوتے ہیں اور طرف جا رہے ہیں، حل دے رہے ہیں. مزے کرتے کہ حل رہے ہیں اور انشاءاللہ نکلتے رہیں گے. بہت شکریہ جی. کل پھر دوسرے کسی ولاگ کے ساتھ حاصل ہوں گے. بہت شکریہ. السلام علیکم.